Ichkari money or Sarah. Ne Musmaso in that Dasa money and that Ito what? Our Nana Dairoik and Nana Biden and our Fantang and Emilir, Nana Bastana, why you party while it, Nani Shalakari, Mishani Tirata, Nati Wazira of Funk, Tirakati, Amar Karim, my Kana Sarah, but in Shalin, Karim Ken and Yaman Kamal Satukin, Nuraba in Shalin, Sadan Uromat Kachi, Omer Musuman, Nuk Dailakati and Amar Karim Ken to Karim Dunamarik, Mahaluki Karim, Mahaluk Das, Datima, the Lord of Tibet, I have been Malawa and she had Bunmas. لوڑا واتی تمام منشیات شروعی سودام شروعی او در صدا بند نانا علاقه سای مردار مست اسو بار پلیس بسی یا دس پلیس بنی اچھے فراکی باید کنٹرول که داکی گرفتار که نانا علاقه منشیات ناسی ہے در جور مست داسی سریعا منشیات کوشت سیٹی سریعا منشیات فروخت او سریعا صدا بند در لوڑا واتی مخلو که پولنگا چو خلنگا چو سریعا پولنگا چو مگر کس رو کو کفت داسی نه ایم پی ایز باید رو که که ایم پی نه اکی یاته که باید دام رو داری منشیات فروشی شروع مستونی لولوٹی بر ای دیو شانی توانی بر صدا بنی آگ منشیات کشنگا تو منشیات سودا کنی آتو انتای داتا روک تامف تو دا نه نام ایم پی گرام خیلی خواه نه نام رو سادا اگن دگو که یکی تو بیروزگاری باز یادن دارا صفائی نیما گا یشو ما یہ گراؤنڈ کنن گو ما بچک کن جوالن ادھا سپورٹس کرکٹ گوزی کنن ہمارا جوانی گراؤنڈ ہم نے ادھا ڈیری والا کارن دوتی گوبر اندور دین تو یہ چیز پر بعض نیگیٹو ان چیز ہے گیس بجلی ادھا تو بعض نہیں لین سریا بھی ادھا لوڈ شیڈنگ بجلی آور ساتھ ساتھ ادھا گیس ہم بعض زیادہ ادھا بجلی لوڈ شیڈنگ ہمیں کا زیادہ ان کے قسمتی ایکٹیویٹیز کو تنا کن ادھر سریا علاقہ ایسا ہے بجلی نہ گیس ہے نہ پانی ہے کچھ بھی نہیں ہے نہ کچروں کا صفائی ہے سارا کچا ہے نالیاں بھی نہیں بناتے ہیں عوام سارا ایسا خوار ذلیل ہے پہلے واؤنٹ کے لیے آ کر لوگوں کو منت کرتے ہیں پھر اپنے کو چھپاتے ہیں جب پیسہ کھا کر پھر گھر میں بیٹھ جاتا ہے پھر پیسوں سے اپنا بلڈنگیں بناتے ہیں غریب لوگ بدانوں میں اور جھگیوں میں رہتا ہے غریبوں کا خیال ادھر نہیں رکھتا ہے مطلب حکومت سے خواست ہے کہ سریاب ہو یا کوئٹہ یا بلوچستان یا پاکستان کا سب علاقوں کا جو بھی ووٹر ہے ان کا نوٹس لے بھی ان سے کام کروائے ڈیرہ مراد جمالیے بس اڈا ہا زمین جیڑے سرات تیرگوار یا اختر نامے مردم بیران و سیٹ اپی بوتک پولیسا یک ملزم دستگیر کو تک حالان ردا ڈیرہ مراد جمالیے